حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا یہ فرمان نقل کرتے ہیں، سات آدمیوں کو اللہ تعالیٰ اپنی رحمت کا خاص سایہ نصیب کرے گا اس دن جب اس کے سائے کے علاوہ کوئی اور سایہ نہیں ہوگا، ایک عادل حکمران، دوسرا وہ نوجوان جس نے اللہ تعالیٰ کی عبادت کے لیے نشوونما پائی ہو، ایک وہ شخص جس کا دل مسجد کے ساتھ معلق رہتا ہو، اور دو وہ افراد جو اللہ تعالیٰ کے لیے ایک دوسرے سے محبت کرتے ہوں، اسی حالت میں ملتے ہوں اور اسی حالت میں جدا ہوتے ہیں، اور ایک وہ شخص جسے کوئی خوبصورت اور صاحب حیثیت عورت گناہ کی دعوت دے اور وہ یہ جواب دے کہ میں اللہ تعالیٰ سے ڈرتا ہوں، اور ایک وہ شخص جو صدقہ کرے اور اسے اتنا خفیہ رکھے کہ اس کے بائیں ہاتھ کو یہ پتہ نہ چل سکے کہ دائیں ہاتھ نے کیا خرچ کیا ہے، اور ایک وہ شخص جو تنہائی میں اللہ تعالیٰ کا ذکر کرے تو اس کی آنکھوں سے آنسو جاری ہو جائیں۔